شہرہ ورکہ سے آپ کو خبر دی اور بتائیں کہ محسن رضا خان چیف ایگزیکٹو گیپکو گوجرانوالا کی ہدایت پر ایکسین وابجا نوشہرہ ورکہ کی سربراہی میں تینوں سب ڈویژنز کے ایس ڈی اوز اور دیگر عملے کے ساتھ پولیس کی مدد سے نو گو ایریاز میں بجلی چوروں کے خلاف آپریشن کیا اور متعدد بجلی چوروں کو رنگے ہاتھوں ڈائریکٹ کنڈے لگا کر بجلی چوری کرتے ہوئے پکڑ لیا۔ دیر رات سیچ کے با اثر بجلی چور افراد نے وابڈا عملے اور پولیس ٹیم کو اسلحے کے زور پر یرغمال بنا لیا اور پولیس نے ایف آئی آر درج کر کے ملزمان کی تلاش شروع کر دی ہے۔ محکمہ وابڈا نے بجلی چوروں کے خلاف پرچہ درج کروانے کے ساتھ ساتھ 1000 روپے کے ڈکٹیشن بل ڈال دیے ہیں۔ میاں منظور احمد، نمائندہ مشرق ٹی وی، نوشہرہ ورکہ۔